اپنا حصہ لے رہے ہیں اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی. مظفر آباد اور صوبہ سرحد کے لوگوں کو یقین نہیں آتا تھا کہ ان کی خدمت کے لیے سب سے پہلے آنے والے رات دن ان کی تیمارداری اور بہاری میں مصروف وہی لوگ ہیں جن کے ہاتھوں پر مصلحت پرستوں نے متاثر اور دہشت گرد ہونے کا ڈر چسپاں کر دیے. متحدہ کی بے لوس قیادت کو ہر خاص و عام نے اپنے دل کی گہرائیوں سے سراہا ہے. جناب الطاف حسین نے کہا کہ انسانوں کی مدد تمام عبادات سے افضل ہے. میرا دوستوں سے میرا تعلق ہے اور آپ کی ٹیم کو دیکھ کر میں مبارک بہت خوش کرتا ہوں کہ صرف سفر کے جذبے سے آپ اتنے لے کر آئے. یہ سب عبادتوں سے بڑھ کر بڑی عبادت کرنا چاہتے ہیں تو ان سے جماعت کے سلسلہ میں ہم نے سن کر ہمارے دل میں نفر تھی کہ یہ کوئی پاکستان دشمن تحریک ہے, لیکن میں سمجھ رہا ہوں کہ آپ کو آزمائٹ ہے کہ آپ یہاں کے عوام کی اگر اس طرح شب روز خدمت کرتے ہیں تو اللہ کا لازمی یہ سب سے بڑی عبادت ہے. اور اگر آئندہ آپ کو حکومتی سطح پر بھی ایسا خدمت کرنے کا موقع ملے تو ہم دعا دے ان شاء اللہ مجھے بلبلہ اللہ کی طرف سے کرنا چاہیے. پھر کشمیر کے اندر خصوصاً ہمارے بعد میں ہمارے علاقے میں جو پوری مکمل طور پہ جو ٹیم آئی ہے میڈیکل کے حساب سے یا باقی سہولتیں خوراک اور کمبل وغیرہ یا اس قسم کی چیزیں مکمل ضروریات ہوں گی, اس کے لحاظ سے ہم ان کے ان کے جو سربراہ ہیں الطاف حسین صاحب یا ان کے ساتھی جتنی ٹیم ہیں ان کا ہم شکر گزار ہیں. عبدل رحیم اور پاکستان کے خاص کر ان کے ایم ایل اے الطاف صاحب کے مشکور ہیں. کہ ہم بہت ہی شکر گزار ہیں. وہ آئے ہمارے شہر میں جگہ جگہ انہوں نے محلوں گلیوں اور جگہ جگہ ہر بندہ میں اپنے لوگوں کی طرف سے یہ کہنا چاہوں گا مظفر آباد والوں کی طرف سے کہ ایم کیو ایم والے الطاف حسین بھائی کے لیے اگر ہمارا دل بھی لے لیا جائے تو وہ بھی بہت کم ہے. جو دنیا سے جا چکے ہیں انہیں تو کوئی واپس نہیں لا سکتا, مگر جو زندہ ہے انہیں زندگی کا احساس دلانا اور تمہیں نارمل زندگی کی طرف واپس لانا سب سے بڑا مشن ہے.